बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे अजीज़ो अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह पाकिस्तान ने इन दो गुज़रे हुए सालों में बहुत बड़ी तरक्की की है। वो चीज़ें हैं, बाकी तो हर चीज़ में तरक्की है। वो एक है महंगाई में, दूसरी बेरोज़गारी में, और तीसरी बिजली और गैस प्लस आटे की कीमत में बहुत तरक्की की है। और साथ साथ ये मांगने वाले लोग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए, उनकी आबादी बहुत बड़ी। महल्ले में जिनका घर भी जो बाहर वाला गेट है थोड़ा बड़ा हो कि अंदाज़ा हो सके कि इसमें कोई गाड़ी घुसती अंदर जाती बाहर निकलती हुई होगी, बस वहाँ दिन में 15-20 तक औरतें उम्र रसीदा आती हैं और किसी न किसी बहाने से वो कहानी सुनाती हैं, और वो कहानी बड़ी दगरगूं होती है। आदमी चाहते हुए उसके अतात रो जाऊं, मगर दिल चाहते हुए भी उसके साथ कोई मदद नहीं की जा सकती। हर एक ने हाथ में बिल पकड़ो होता है कि 20,000 गैस का बिल है, क्या करूं, और ये बिजली का बिल 15,000, इसका क्या करूं, और आटे का जो है ना 19-20 किलो का तेला जो है वो 3,000 का है, तो उसका क्या करूं। और बीमारियां सब लोग भूल गए, बीमारियां लोग भूल गए, बेशक बीमार रहे। इसी तरह एक उम्र रसीदा औरत आई थी, शक्ल सूरत से तो वो अच्छी भली लग रही थी, तो मैंने उसको करेदा कि भाई ये बात मसला कि आपका औलाद है? कहते औलाद तो है माशाल्लाह, 2 बच्चे हैं, बड़े हैं, उसके भी बच्चे हैं, ये तो अच्छी बात है। मकान? कहते छोटा सा आबाई मकान है, बहुत छोटा है। चलो अच्छा है, किराए में तो नहीं रहती, तो फिर आपको मसला क्या है? तो उसने कहा कि मैं फ़िलहाल एक बाल बन चुकी हूँ, जब मेरे बच्चे नहीं थे और कुछ अर्सा न हुए तो मैंने कोई फ़कीर और पीर को नहीं छोड़ा, दरगाह को नहीं छोड़ा, और फिर अल्लाह से हर वक्त मांगती रही, तो अल्लाह ने 2 बच्चे दे दिए और बहुत प्यार और लाड से उनको पाला, और वो लाडले थे, उनके हर ख्वाहिश को पूरा करती रही। बड़े हो गए, मैंने उनकी शादियां कराई, उनके बच्चे हो गए। अभी वो मेरे एक के लिए उनके पास कोई खाना नहीं, कोई लिबास नहीं, कुछ भी नहीं, और मुझे उन मकान में छोटा सा कमरा, बहुत छोटा है, सबकी नज़रें उसी पे है कि एक कहते मुझे मिलेगा, दूसरे कहते मुझे मिलेगा, जल्दी से मर जाए। बल्कि उनकी बीवियाँ जो है वो मुझे ताना देती है कि तुम्हारी उम्र जो है वो लंबी हो रही है और हमारी उम्र तुमने अजाब में डाला है, जितना जल्दी मरोगे तो ये काम हमारा ज़रा सीधा हो जाएंगे। अगरचे उनके बच्चे मेरे कमरे में सोते हैं, फिर भी उनको तकलीफ़ हो रही है। और बहुत बुरी बात यह है कि सुबह सवेरे जब उठ जाती हैं तो बजाय इसके पूछने की कि चाय पियोगी, खाना नाश्ता करोगी, ये नहीं, बल्कि जल्दी से घर से निकलो और फिर शाम को आ जाओ, मांग के आ जाओ और हमारे लिए कुछ लेके आओ। वो हमारे इंतज़ार में, मेरे इंतज़ार में बैठी रहती हूँ। तो अभी वो बात फुटबॉल की तरह हूँ, एक तरफ की लात देता है, दूसरी की तरफ लात देता है। कहते समझ नहीं आ रही। मैं दुआ कर दूँ कि अल्लाह मुझे मौत दे, इस ज़िंदगी से तो मौत बेहतर होगा, आराम से तो सो जाऊँगा, किधर चली जाऊँगा, आखिरत में कोई बात भी नहीं होगी। ये माजरा हर औरत के साथ और हर मर्द के साथ, उम्र रसीदा के साथ है। और आप देख रहे हैं ये 2 साल से असम्बली में लोग बैठे हैं, वजारतों में बैठे हैं, सदारतों में लोग बैठे हैं, टीवी पे बात हो रही है, मगर किसी ने भी गरीब की बात नहीं की। हर बात यह है कि मेरे साथ फलाना मिले और उसके साथ फलाना मिले, और इसने ये चोरी की और इसने फलाना चोरी की। किसी ने भी नहीं कहा, किसी ने भी एक दफ़ा भी आवाम की बात नहीं कि इनके लिए क्या सहूलतें होनी चाहिए। जो थोड़ी बहुत सहूलतें थी वो भी चली गई। सेहत कार्ड की सहूलत थी, चलो परेशानी तो नहीं थी, कोई बड़ी बीमारी आएगी तो अल्लाह खैर करेगा।
تو ابھی وہ مسئلہ بھی سر پہ ہے، اور لوگ دعا مانگتے یا اللہ کوئی بڑی بیماری نہ لے کے آئے، پھر کیا کریں گے؟ اور ایسے کئی سہولتیں تھی، بجلی سستی تھی وہ بھی مصیبت، آٹا سستا تھا 800 کا تھا، 1000 کا ہو گیا۔ سیمنٹ جو سب کاموں میں استعمال ہوتا ہے وہ 450 500 کے لگ بھگ تھا، ابھی 1200 کے اوپر چل رہا ہے۔ سریا جو تقریباً ہر بلڈنگ میں استعمال ہوتا ہے وہ 1 لاکھ سے نیچے ہوتا تھا، ابھی وہ 2.5 لاکھ کے اوپر جا رہا ہے، تو کون مکان بنائے گا، کہاں سے بنائے گا؟ جو مزدور کام کے لیے شہر کو جاتا تھا تو اس کے کرائے میں جناب تھوڑے پیسے لگتے تھے، وہاں مزدوری اس کو مل جاتی تھی، واپس آتا تھا۔ ابھی وہ آدھے سے زیادہ اس کی مزدوری کا وہ کرایہ اس کا لگ جاتا ہے، تو اس کو کون کیا دے گا؟ اور مزدوری ہے بھی کوئی نہیں، کوئی مکان بنائے گا تو کوئی مزدور لگے گا۔ بس اللہ ہمارے جو کرتا درتا ہے اور ہماری قسمت میں ان کی حکمرانی لکھی ہے، اللہ ان کو بڑی بڑی وزارتیں دے، بڑی بڑی صدارتیں دے، مگر ان کو یہ توفیق بھی دے کہ وہ قوم اور امت کے لیے کچھ کرے، ان پہ کچھ آسانی کریں۔ یہ لیپ ٹاپ سے کام نہیں چلے گا، ایک آدمی کو سارے علاقے میں لیپ ٹاپ کباڑ میں 5-6 ہزار کا ملتے جو سب کام کرتے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایسی اور کئی چیزیں ہیں جن کی کوئی ضرورت نہیں۔ عوام کو مہنگائی سے بڑا مسئلہ ہے، صحت کا بڑا مسئلہ ہے، بجلی گیس پیٹرول ڈیزل کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمارے کرتا درتا جو ہیں ان کو توفیق دے کہ وہ اپنے اور اپنے بچوں کی وزارتوں کے بارے میں سوچنا چھوڑ کر کے عوام کے بارے میں سوچے، اور کچھ ایسی پالیسیاں بنائے جس سے عوام کو فائدہ ہو، عام عوام کو۔ پاکستان کا پہلے عوام جو تھے وہ 50% غریب تھے، پاورٹی لائن سے نیچے تھے، ابھی تقریباً 99% لوگ جو ہے ماں سوائے یہ وہ لوگ جو حکومت کے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ 99% جو ہے پاورٹی لائن کے نیچے چلے گئے۔ وہ سفید پوش جو تھا وہ بھی سفید پوش نہیں رہا۔ ابھی جو دینے والے تھے، میرے جیسے آدمی تھوڑا بہت کسی کو دیتا تھا، یقین آپ کرے ہم لینے والوں کے لائن میں لگ گئے۔ اللہ ہم پہ آسانی فرمائے، اور اجتماعی دعا میرے ساتھ کرے کہ یا اللہ پاکستان کو اس نہج پہ جس نے پہنچایا، یا اللہ ان کو دنیا میں عذاب، سخت عذاب دے، اور ایسے رسوائی والا عذاب دے تاکہ سب لوگ ان کو دیکھتے رہیں اور ان کا کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ اور مثال کے طور پر ان کو ایسی بیماری لگے جیسے پرویز مشرف کو لگی تھی کہ وہ نہ بات کر سکتا، بس صرف دیکھ سکتا تھا، نہ ہل سکتا تھا، نہ جل سکتا تھا۔ اور انشاءاللہ اللہ سے ہماری پوری امید ہے، یقین بھی ہے کہ میرے مرنے سے پہلے، ہر ایک کے مرنے سے پہلے، جنہوں نے پاکستان کے جو اسلام کے نام پر بنا ہوا، اگر جس میں کوئی بھی اسلامی چیز نہیں، اللہ اس کو ضرور سزا دیتے ہیں۔ 3 آدمیوں نے پاکستان کو توڑا، اور تینوں جو ہے وہ اپنے قوم کی طرف سے ان کو سزائی ملی۔ آپ کے یادداشت کے لیے مجیب الرحمن نے پاکستان کو توڑا، اپنی ہی فوج نے اس کو گھر میں گھس کے سب لوگوں کو مارا۔ پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ اندرا گاندھی نے پاکستان کو توڑا، تو پھر اس کے گارڈ نے ان کو 100 کے حساب سے گولیاں ماری، اور اس کا خاندان تتر بتر ہو گیا۔ اور پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ بھٹو نے مل کے پاکستان، ان دونوں کے ساتھ مل کے پاکستان کو توڑا، ہم جانتے ہیں۔ اور پھر اسی آدمی نے جو اس کے سامنے وہ مسیطر تھا، مسجد میں آیا تھا، کسی کام کا نہیں تھا، اس نے پھانسی چڑھایا۔ اور اس کے خاندان کے ساتھ کیا ہوا، تقریباً سارے ختم ہو گئے، اور خاندان بھٹو نام سے کچھ نہیں ہوتا، وہ زرداری کی طرف شفٹ ہو گیا۔ بس بھائی اللہ سے ڈرو، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، اور اللہ حسمت، اللہ کسی بے نیاز ہے، اللہ کسی سے نہیں ڈرتا، نہ کسی سے مشورہ کرتا ہے، اپنی مرضی سے
پکڑتا ہے، اور جب وہ پکڑتا ہے اس کی پکڑ بہت مضبوط ہے، پھر فرعون نہیں چھوٹ سکتا، نمرود جو ہے پھر مچھروں سے ہلاک ہو جاتا ہے، ابرہہ جو ہے وہ ابابیل سے ہلاک ہو جاتا ہے۔ اور دنیا میں کتنی سزائیں جو ہے لوگوں کو دی گئی ہیں، یہ ہمارے لیے جو ہے عبرت کا مقام ہے، ہم اس سے سیکھیں، ہم اس سے سیکھیں۔ اگر کوئی نہیں سیکھے گا تو اس کو ایسی مار پڑے گی کہ باقی لوگوں کے لیے عبرت کا نشانی بنے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔